آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ دوستو، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ آج کل موٹاپے کی وجہ سے بہت سے لوگ پریشان ہیں اور کچھ لوگوں نے ہم سے فرمائش کی کہ کوئی ایسا ٹوٹکا بتا دیں جس کے ذریعے ہم عید تک کچھ نہ کچھ وزن کم کر لیں، اور ویسے بھی کوئی ایسا ٹوٹکا بتائیں کہ جس کو اگر ہم مشکل استعمال کریں تو وہ چند ہی ہفتوں میں ہمارا وزن بآسانی بہت زبردست حد تک کم کر لے۔ تو آج ہم آپ کے لیے جو ٹوٹکا لائے ہیں وہ ٹوٹکا یہ ہے کہ اگر آپ اس ٹوٹکے کو رات کو سوتے وقت، جو آج ہم آپ کو ڈرنک بتائیں گے، اگر آپ اس ڈرنک کو رات کو سوتے وقت پی لیں تو آپ کا وزن 25 کلو تک بھی کم ہو سکتا ہے بآسانی۔ جتنا آپ چاہتے ہیں کم وہ کر سکتے ہیں اس ٹوٹکے کو، اس ڈرنک کو استعمال کرتے ہوئے۔ بس آپ نے یوں کرنا ہے کہ اس ڈرنک کو تب تک استعمال کرنا ہے جب تک آپ کا مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو جاتا، یعنی جتنا وزن آپ کو چاہیے جب تک آپ کا اتنا وزن کم نہیں ہو جاتا تب تک آپ نے یہ ٹوٹکا استعمال کرتے رہنا ہے۔ اس ٹوٹکے کے کسی بھی قسم کے نقصانات نہیں ہیں۔ اس ٹوٹکے کے اجزاء کا اب ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اس ٹوٹکے کے اجزاء ہیں، ایک کھیرا ہمیں چاہیے، ایک کھیرا لیں، اس کا چھلکا اتار لیں، اسے باریک کاٹ لیں۔ اس کے بعد آدھا گلاس پانی چاہیے، یہ پانی ہے آدھا گلاس۔ اسی طرح ناظرین، ایک چمچ لیمو کا رس چاہیے ہمیں، ایک چمچ ادرک باریک پسا ہوا چاہیے ہمیں۔ اس وقت میرے پاس کوار گندل نہیں ہے، ایک چمچ کوار گندل کا رس بھی چاہیے۔ کوار گندل بیسکلی ایلو ویرا ہوتا ہے، ایلو ویرا کوار گندل کو کہتے ہیں۔ تو ان چاروں پانچوں اجزاء کو آپ نے بلینڈر میں ڈال دینا ہے، تمام اجزاء کو بلینڈر میں ڈال کر اچھی طرح بلینڈ کر لینا ہے۔ اچھا، اگر آپ چاہیں تو آپ اس میں تھوڑی سی برف بھی ملا سکتے ہیں تاکہ وہ ذرا ٹھنڈا ہو جائے، لیکن اگر آپ نہیں ملانا سکتے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ زیادہ مؤثر ہے، زیادہ فائدہ آپ کو پہنچے، تو آپ برف نہ ملائیں، ایسے ہی آپ پی لیں۔ تازہ ہوگا، تازہ پانی لے لیں تو اچھا تازہ بن جائے گا، آپ بآسانی پی لیں گے۔ آپ روزانہ رات کو سونے سے پہلے پی لیں اور سو جائیں، انشاءاللہ تعالیٰ ایک مہینے میں ہی آپ کو بہت واضح فرق دکھائی دے گا۔ یہ ٹوٹکا جو ہے، اگر آپ 25 کلو 30 کلو وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے ڈرنک بہت ہی مفید ہے۔ اس ڈرنک کا مستقل استعمال جاری رکھیں، آپ کا وزن کم ہوتا جائے گا۔ جتنا وزن آپ کم کرنا چاہتے ہیں جب تک وہ وزن کم ہو جاتا ہے تب تک آپ یہ ٹوٹکا استعمال کریں۔ اس ٹوٹکے کا دوسروں کو بھی بتائیے گا، یہ ڈرنک دوسرے لوگ بھی استعمال کریں تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو، وہ بھی ویٹ لوز کر سکے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں، تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔